سنة كتنا سنة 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 ايه الارض دي كان جاري سنة سنة جاري هي جاري لها مركيني هذي صنايع نعم كهان مجھے لے کے جاؤ گی مجھے اپنے ساتھ لے کے جاؤ گی میں بیٹھوں گاڑی کون چلا گیا تم آپ چلاؤ گے کہ میں چلاؤں گا گاڑی آپ چلاؤ گے چلا لیتی ہو نا پکی بات اللہ معاف کرے بھی لڑکی کے ڈرائیور پہ جاتی رائٹ کو ہیں مڑتی لیفٹ کو ہیں سکھنے شاہ سونا جا رہی ہے سونا جا رہی ہے بیٹھو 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 کہاں جا رہی ہے سونا چل ہٹ اللہ معاف کرے تھے لڑکی ڈرائیور سے سگنل کا اشارہ لیفٹ کا دیتی ہے مڑتی رائٹ کی یو گرلس والے بھی یہ گرلس کہاں جا رہی ہو کیوٹی کیوٹی ادھر جاؤ